دین کی مہدی دین کی ریبت کبرا کے منکر ہو اپنے شدید جرم سے اصرار مت کرو. عرض کرنا پیا اپنے شدید جرم پہ اصرار مت کرو, یا تو یہ بات مان لو مومن نہیں ہو تم, یا پھر بقیہ اللہ کا انکار کرو. جمعاً یا تو بقیت اللہ کا انکار کرو. سلوات پر محمد اللہ بے شمار. پھر بھی سلوات پڑھیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یہ ایک شعور صاحب کا لکھا ہوا سلام امام عالی مقام سید شہداء, اس نے ان کا عنوان رکھا ہوا ہے عاشور. عاشور کے میں بیمار تھا, میں آ نہیں سکا اس دن کی, آج یہ ڈیوٹی دینا چاہتا ہوں. سلوات پر محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد. لکھتے ہیں مظلومیت ہے ختم امام حسین پر. بے شک. بسم اللہ. مظلومیت ہے ختم امام حسین پر, ہر آنکھ اشک بار ہے نام حسین پر. سبحان اللہ. یہ مرتبہ ہر ایک کو ہوتا نہیں نصیب, ہے رشک قدسیوں کو مقام حسین پر. سبحان اللہ. بسم اللہ. جس رند کو ملا ہو نئے معرفت کا ذوق, جس رند کو ملا ہو نئے معرفت کا ذوق, کرتا ہے انحصار وہ جامع حسین پر. بسم اللہ. سبحان اللہ. جانے کے باوجود بچھڑتے نہیں شہید. جانے کے باوجود بچھڑتے نہیں شہید, حیرت ہو کیوں بقائے دوائے حسین پر. بسم اللہ. حیرت ہو کیوں بقائے دوانے حسین پر, ہے گونگ صاحبانے فصاحت بڑے بڑے. بسم اللہ. ہے گونگ صاحبانِ فصاحت بڑے بڑے, حسنِ بیان و طرزِ کلامِ حسین پر. بسم اللہ. لکھتے ہیں کرتے ہیں سب زبان سے دعوائے پیروی, کرتے ہیں سب زبان سے دعوائے پیروی, چلتا کہاں ہے کوئی نظامِ حسین پر. بسم اللہ. صغرا کو آ رہے ہیں بہت یاد گھر کے لوگ. بسم اللہ. صغرا کو آ رہے ہیں بہت یاد گھر کے لوگ, تاریخ بے کسی دار و بام حسین پر. بسم اللہ. تاریخ بے کسی دار و بام حسین پر, آنسو روا رہیں گے مدام اہل درد کے. آنسو رواں رہیں گے مدام اہل درد کے, صحرائے کربلا میں قیام حسین پر. مقتل ہے لکھتے ہیں تا آخرت رلائے گا عاشور شعور. بسم اللہ. لکھتے ہیں تا آخرت رلائے گا عاشور اے شعور, صبح حسین پر ہمیں شام حسین پر. سلوات پر محمد. اللہم صلی اللہ.